बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मुझे कहते हैं मुबशर मुगल, और आज के इस वीडियो सेशन में जिस मौजू पर हमने गुफ्तगू करनी है वो है लॉ ऑफ अट्रैक्शन, कशिश का कानून। इस कानून के बहुत ज़्यादा चर्चे हैं, बहुत सारे लोग इसको पसंद भी करते हैं, बहुत सारे लोग इसको मानने से इनकार भी करते हैं। क्या ये वाकई कानून मौजूद है? क्या वाकई चीज़ें जो हैं वो थॉट्स से आती हैं और फिर ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती हैं? क्या वाकई चीज़ जो इंसान सोचता है वो हैपन हो जाती है? क्या वाकई सिर्फ सोचने से सब कुछ मिल जाता है, या इसके अलावा भी कोई चीज़ होती है? या दरअसल इस कानून को इम्प्लीमेंट हम कैसे कर सकते हैं? क्या इसकी कोई हैसियत है भी या नहीं? वो ये तमाम चीज़ें आज के इस प्रोग्राम में इंशाअल्लाह ताला डिस्कस करेंगे। ख़ास तौर पर ये चीज़ कि इससे हम फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं। एक बड़ा प्यारा जुमला है, वो कहते हैं थॉट्स बिकम्स थिंग्स। जो आपकी सोच है, जब आप किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं, इमेजिन करते हैं, तो सबसे पहले वो वर्ड्स बनते हैं। फिर जब वर्ड्स को आप रिपीट करते हैं, उनको वॉच करते हैं, तो फिर वो आपका हैबिट बनता है। जब हैबिट्स को आप वॉच करते हैं तो वही हैबिट आपका करैक्टर बनता है, और जब आप करैक्टर को वॉच करते हैं तो फिर वही करैक्टर आपकी नेचर बनती है, आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बनता है, और यूँ वो चीज़ जो आप चाहते होते हैं वो आपके सामने आ जाती है। ये भी कहा जाता है कि इस दुनिया में सबसे पहले प्रॉब्लम आता है, फिर उसका सल्यूशन आता है। और प्रॉब्लम जो है वो कहाँ जन्म लेता है? इस दुनिया में कहीं भी हैपन होगा, लेकिन आपके दिमाग में प्रॉब्लम आया, फिर उसका एक सल्यूशन आया। इसी तरह ये भी कहा जाता है कि इस दुनिया में जो चीज़ भी मौजूद है उसकी दो जो है वो क्रिएशंस है। पहली क्रिएशन वो है जो आपके दिमाग में होती है, मेंटल क्रिएशन, और दूसरी जो है वो फिज़िकल क्रिएशन है। अब इन तमाम चीज़ों को अगर हम सामने रखते हुए इस कानून की तरफ जाएं तो ये कानून बिल्कुल राइट है। क्यों? चूँकि ये कानून ये कहता है कि आप जिस तरह का ख्याल रखोगे, जिस तरह की चीज़ें आपके दिमाग के अंदर चलेंगी, जिस तरह के थॉट्स आपके दिमाग के अंदर चल रहे होंगे, विद इन नो टाइम वही चीज़ें आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगी और आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाएंगी। जो सोचेंगे, जिस तरह का गुमान रखेंगे, उस तरह की चीज़ें हमें मिल जाएंगी। कुरान में भी, अहादीस में भी हमें ये मिलता है कि बुरे गुमान से बचो। शायद इसके पीछे भी यही वजह थी कि हम जिस तरह का गुमान रखेंगे, जिस तरह का सोचेंगे, उस तरह की चीज़ें हमारी तरफ अट्रैक्ट होंगी। आजकल की साइंस भी ये कहती है कि इंसान जब कोई इमेजिन करता है, जब कोई एक्ट कर रहा होता है, तो जिस तरह की फ्रीक्वेंसी उसकी बॉडी, उसका जिस्म जो है वो खारिज कर रहा होता है, उस तरह की फ्रीक्वेंसी से मिलने वाली तमाम दुनिया के अंदर चीज़ें उसकी तरफ अट्रैक्ट होती हैं, और यूँ वो चीज़ें उसकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाते हैं। यानी अगर आप फेलियर को अट्रैक्ट कर रहे हैं, यानी आपके दिमाग में ये चल रहा है कि मैं फ़ेल हो जाऊंगा, मैं फ़ेल हो जाऊंगा, मैं फ़ेल हो जाऊंगा, तो एक वक्त आता है कि आप वाकई में फ़ेल हो जाते हो। और अगर आप ये सोचते हो कि आप एक बहुत बड़े आदमी बनेंगे कभी ज़िंदगी के अंदर, और फिर आप उस तरह का एक्ट भी करते हो, उस तरह की पर्सनैलिटी भी अपने ऊपर तारी कर लेते हो, यानी हर वक्त वो सोचते रहते हो, तो फिर एक वक्त आता है उस तरह की चीज़ें आपकी तरफ अट्रैक्ट होती हैं और आप जो है उसका हिस्सा बन जाते हैं। एक हमारे पास बीइंग अ मुस्लिम एक बड़ा हथियार है तकदीर को चेंज करने वाला, उसको हम दुआ के नाम से जानते हैं। तो जब मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन को थोड़ा सा पढ़ रहा था तो बड़ी खूबसूरत बात एक शख्स ने की। उन्होंने कहा कि जब अंग्रेज़ों ने दी सीक्रेट किताब लिखी, या ये जो मूवी थी जिसकी बेस पर लॉ ऑफ अट्रैक्शन को एक्सप्लेन किया गया, ये सामने आई, तो उससे पहले एक रिसर्च की। अब रिसर्च क्या थी कि ये जो मुसलमान लोग दुआ करते हैं, आखिर ये दुआ क्या है और ये कैसे कबूल होती है, तो इसी की रिसर्च को उन्होंने लॉ ऑफ अट्रैक्शन कह दिया। अब लॉ ऑफ अट्रैक्शन की बात करें तो 3 हिस्सों में ये वर्क करता है। सबसे पहला इसका हिस्सा होता है आस्क, और आस्क दुआ ही होती है, किसी से कुछ मांगना, तलब करना। और दूसरा इसको वो कहते हैं बिलीव, दूसरा इसका पार्ट होता है, और तीसरा वो रिसीव कहते हैं। अब ज़रा इनको इंडिविजुअली देखते हैं। आस्क यानी हम किसी चीज़ के बारे में अपने रब से या इस कायनात से, इस कुदरत से सवाल करते हैं,
اس کو اپنے دماغ کے اندر رکھتے ہیں، ایک ڈریم دیکھتے ہیں، ایک خواب دیکھتے ہیں، اور پھر بار بار اس کو مانگتے ہیں۔ کس سے مانگتے ہیں؟ اس قدرت سے مانگتے ہیں، اس کائنات سے مانگتے ہیں، یا پھر اپنے رب سے مانگتے ہیں۔ دوسری چیز جو اس کے اندر آتی ہے وہ آتا ہے بیلیو، یعنی ہم یقین رکھتے ہیں۔ اب یہ جو ہم مانگ رہے ہیں یہ ایک وقت آئے گا، یہ فلفل ہو جائے گا، اور ہر حال میں جو ہم چاہ رہے ہیں وہ ہو جائے گا۔ دعا میں بھی ہمیں یہی کہا گیا کہ اگر تم یقین رکھو گے تو تمہیں وہ ضرور ملے گا۔ یعنی یقین کی یہ حد ہوتی ہے کہ ہم اگر اس طرح سوچیں کہ پتھر سے پانی نکل آئے گا تو پتھر سے پانی نکل آئے گا۔ تیسری چیز آتی ہے ریسیونگ۔ اب یقین سے لے کے جو ریسیو تک، یہ درمیان میں جو گیپ ہوتا ہے یہ کافی بڑا گیپ ہوتا ہے، اس میں کچھ لوگ پریشان بھی ہو جاتے ہیں۔ تبھی تو کہا گیا کہ یقین پختہ رکھنا ہے۔ اور دوسرا، ہم زیادہ تر غلطی یہاں پہ کرتے ہیں، سوچتے بھی ہیں، دعا بھی کرتے ہیں، امیجن بھی کر رہے ہوتے ہیں، یقین بھی ہمارا ہوتا ہے، لیکن پھر ہم یہ محسوس کرتے ہیں تو ہمیں تو چیز مل نہیں رہی، ہم گلا کرتے ہیں۔ یہی وہ وقت ہوتا ہے جب ہم اس قابل بنتے ہیں۔ اب یہ بڑا پیارا اس فطرت کا قانون ہے کہ آپ جس قابل ہوتے ہیں وہی چیز آپ کو ملتی ہے۔ یعنی اگر آپ ڈیزرو کرتے ہیں تو چیز آپ کو ملے گی، اگر آپ ڈیزرونگ پرسن نہیں ہیں تو آپ کبھی ریسیو نہیں کر سکتے۔ جس طرح آپ گھر کے اندر ٹی وی لیتے ہیں، ڈش لگواتے ہیں، تو اس کے نیچے ایک ریسیور لگا ہوتا ہے۔ اب سارا آپ کے سگنل کا جو انحصار ہے وہ اس جو ہے انٹینے پہ نہیں ہوتا بلکہ اس ریسیور پہ ہوتا ہے۔ انٹینا اگر یا ڈش جو ہے وہ نارمل بھی ہو کوئی بات نہیں، لیکن نیچے جو اس کا ریسیور لگا ہوتا ہے وہ بڑا اہم ہوتا ہے۔ تو ریسیور اچھا ہے تو سگنل اچھے جو ہیں آئیں گے، جتنا ریسیور ہیوی ہوگا اتنے زیادہ چینلز آپ کے آئیں گے۔ تو بالکل اسی طرح آپ کس طرح کی پرسنالٹی رکھتے ہیں، آپ نے کتنا خود کو اس قابل بنایا ہے جو چیز آپ فیوچر میں حاصل کرنا چاہتے ہیں یا جس طرح کی شخصیت آپ بننا چاہتے ہیں۔ اگر واقعی میں آپ نے سب سے پہلے ایک تھاٹ آیا، اس کو سوچا، اور تھاٹ کہاں سے آیا؟ فیلنگ سے آیا۔ آپ نے جو فیل کیا وہی آپ کا تھاٹ بنا، آپ نے اس کے بارے میں سوچا، آپ نے اس کو مانگا، پھر یقین رکھا کہ انشاءاللہ میں ایک دن وہ بن جاؤں گا، اور پھر اس یقین کو پختہ کرنے کے لیے آپ نے ورکنگ کی، آپ نے کوشش کی، آپ نے تگ و دو کی، آپ محنت کرتے رہے، خود کو اس شخص کے جس کو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں یا وہ چیز جو آپ بننا چاہتے ہیں اس کے قابل بنا لیتے ہیں۔ جو ہی آپ اس کے قابل بن جاتے ہیں، یہ کائنات کا قانون ہے، پھر کائنات کا ایک ایک ذرہ آپ کی مدد کرنا شروع کر دیتا ہے، اور پھر وہ چیز آپ حاصل کر لیتے ہو، اس چیز کو آپ پا لیتے ہو۔ ایک بڑا پیارا شعر ہے اقبال کا۔ اقبال کہتے ہیں، ڈھونڈتا پھرتا ہوں میں اقبال اپنے آپ کو، ڈھونڈتا پھرتا ہوں میں اقبال اپنے آپ کو، آپ ہی گویا مسافر، آپ ہی منزل ہوں میں۔ اور ایک اور شعر میں وہ کہتے ہیں کہ تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں۔ تو اب سوال یہ ہے کہ کس طرح ہم اس چیز کو حاصل کر سکتے ہیں ان 3 سٹیپ سے۔ تو یاد رکھیں، جب آپ کوئی تھاٹ فیلنگ کے ذریعے اپنے اندر انہیل کرتے ہیں تو اس کو ویژولائز کرنا بڑا عام ہے۔ ویژولائز کرتے رہیں، بار بار سوچتے رہیں، جو آپ بننا چاہتے ہیں وہ ایک ٹیگ لائن بنا کے کہیں اپنے ارد گرد رکھ لیں، اور پھر اس کو بار بار رپیٹ کریں۔ اگر کوئی شخص اس کے قابل بننے کے لیے، ڈیزرونگ پرسن کے لیے 1 گھنٹہ کام کرتا ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ 2 گھنٹے کام کریں، یعنی ایکسٹرا ورک جو ہے وہ سپینڈ کریں، تھاٹس کے لیول پہ بھی اور پریکٹیکلی بھی۔ جب آپ اس طرح کا کام کریں گے پھر آپ کا فوکس بڑھے گا، اور جتنا زیادہ آپ کا فوکس اسٹرانگ ہوگا، جتنا زیادہ آپ کو خود پر اور اپنے رب پر بلیو ہوگا، اتنی زیادہ وہ چیز جلدی آپ کے پاس آئے گی۔ لیکن اگر آپ کا یقین پختہ نہیں ہوگا، یعنی آپ یہ دعا کر رہے ہیں کہ اگر یہ چیز نہ ملی تو یہ مل جائے، اگر یہ نہ ملی تو یہ مل جائے، تو پھر آپ کو وہ چیز نہیں ملے گی۔ صرف ایک چیز پہ کانسنٹریشن کریں گے تو وہ ملے گی، یعنی کانسنٹریشن پاور کو آپ کو بڑھانا پڑے گا، مینٹل لیول پر بھی اور فزیکلی بھی۔ جب آپ اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں، جب بار بار ایک چیز کو مانگ رہے ہیں، پھر اس کے لیے تگ و دو بھی کر رہے ہیں، آپ کا کوئی پلان سی ڈی نہیں ہے، صرف پلان اے ہے، تو آپ کو وہ ہر حال میں ملے گی۔ اور یہ جو قانون ہے، کشش کا قانون، جس کو ہم لا آف اٹریکشن کہتے ہیں، یہ ورک کرے گا۔ اور وہ جو سٹارٹ میں نے جملہ بولا تھا کہ تھاٹس بیکم تھنگس، تو پھر جس طرح کا بھی آپ سوچیں گے، جس طرح کا بھی آپ گما رکھیں گے، فیوچر میں اس طرح کے انسان آپ بن جائیں گے، یا پھر ایگزیکٹلی وہ نہ بھی بنے تو اس کے قریب آپ ضرور حاصل کر لیں گے۔ جب آپ کو ٹارگٹ سیٹ کرتے ہیں تب بھی ویژولائز زیادہ سے زیادہ کریں، سوچیں بڑے سے بڑا، انشاءاللہ وہ چیز آپ حاصل کر لیں گے۔ اسی کے ساتھ آپ سے چاہوں گا اجازت۔
اللہ نگہبان.